دوسرا تواریخ پندھرواں باب اور خدا کی روح عزریہ بن عودد پر نازل ہوئی اور وہ آسا سے ملنے کو گیا اور اس سے کہا اے آسا اور سارے یہودا اور بنیامین میری سنو خداوند تمہارے ساتھ ہے جب تک تم اس کے ساتھ ہو اور اگر تم اس کے طالب ہو تو وہ تم کو ملے گا پر اگر تم اسے ترک کر دو تو وہ تم کو ترک کرے گا اب بڑی مدت سے بنی اسرائیل بغیر سچے خدا اور بغیر سکھانے والے کاہن اور بغیر شریعت کے رہے ہیں پر جب وہ اپنے دکھ میں خداوند اسرائیل کے خدا کی طرف پھر کر اس کے طالب ہوئے تو وہ ان کو مل گیا اور ان دنوں میں اسے جو باہر جاتا تھا اور اسے جو اندر آتا تھا مطلق چین نہ تھا بلکہ ممالک کے سب باشندوں پر بڑی اذیتیں تھیں قوم قوم کے مقابلہ میں اور شہر شہر کے مقابلہ میں پس گئے کیونکہ خدا نے ان کو ہر طرح مصیبت سے تنگ کیا لیکن تم مضبوط بنو اور تمہارے ہاتھ ڈھیلے نہ ہونے پائیں کیونکہ تمہارے کام کا اجر ملے گا جب آسا نے ان باتوں اور عودد نبی کی نبوت کو سنا تو اس نے ہمت باندھ کر یہودا اور بنیامین کے سارے ملک سے اور ان شہروں سے جو اس نے افرائیم کے کوہستانی ملک میں سے لے لیے تھے مکرو چیزوں کو دور کر دیا اور خداوند کے مذبح کو جو خداوند کے اسارے کے سامنے تھا پھر بنایا اور اس نے سارے یہودا اور بنیامین کو اور ان لوگوں کو جو افرائیم اور منسی اور شمون میں سے ان کے درمیان بودوباش کرتے تھے اکٹھا کیا کیونکہ جب انہوں نے دیکھا کہ خداوند اس کا خدا اس کے ساتھ ہے تو وہ اسرائیل میں سے بکثرت اس کے پاس چلے آئے وہ آسا کی سلطنت کے پندھرویں برس کے تیسرے مہینے میں یروشلم میں جمع ہوئے اور انہوں نے اسی وقت اس لوٹ میں سے جو وہ لائے تھے خداوند کے حضور 700 بیل اور 7000 بھیڑیں قربان کیں اور وہ اس عہد میں شامل ہو گئے تاکہ اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان سے خداوند اپنے باپ دادا کے خدا کے طالب ہوں اور جو کوئی کیا چھوٹا کیا بڑا کیا مرد کیا عورت خداوند اسرائیل کے خدا کا طالب نہ ہو وہ قتل کیا جائے اور انہوں نے بڑی آواز سے للکار کر تریوں اور نرسنگوں کے ساتھ خداوند کے حضور قسم کھائی اور سارا یہودا اس قسم سے باغ باغ ہو گیا کیونکہ انہوں نے اپنے سارے دل سے قسم کھائی تھی اور کمال آرزو سے خداوند کے طالب ہوئے تھے اور وہ ان کو ملا اور خداوند نے ان کو چاروں طرف امان بخشی اور آسا بادشاہ کی ماں مکہ کو بھی اس نے ملکہ کے منصب سے اتار دیا کیونکہ اس نے یسیرت کے لیے ایک مکرو بت بنایا تھا سو آسا نے اس کے بت کو کاٹ کر اسے چور چور کیا اور وادی قدرون میں اس کو جلا دیا لیکن اونچے مقام اسرائیل میں سے دور نہ کیے گئے تو بھی آسا کا دل عمر بھر کامل رہا اور اس نے خدا کے گھر میں وہ چیزیں جو اس کے باپ نے مقدس کی تھیں اور جو کچھ اس نے خود مقدس کی تھیں داخل کر دیا
یعنی چاندی اور سونا اور زروف اور آسا کی سلطنت کے 35ویں سال تک کوئی جنگ نہ ہوئی۔